प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में एक बार फिर नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। और अब हम बात करेंगे कि कराची के अवाम तैयार रहें कि कराची में बिजली की कीमतें अब बिजली बन के अवाम पर गिरने वाली हैं, क्योंकि नेपरा ने KESC को, कराची इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी को, फ़ी यूनिट बिजली की कीमत में ₹5.22 इजाफे की इजाज़त दे दी है। इसका इतलाक़ 1 जून 2009 से मार्च 2010 तक का होगा और इसकी वसूली जून से दिसंबर 2010 में की जाएगी। इसके साथ साथ ये भी कहा गया है कि जो 50 यूनिट्स से कम इस्तेमाल करेंगे बिजली, वो तमाम के तमाम सारिफीन इससे मुस्तस्ना होंगे। और ये जो फ़ैसला है ये गुज़िश्ता 9 माह के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में इजाफे के बाद इसकी मंजूरी दी गई है। कराची के अवाम इस पर क्या कहते हैं और वजूहात क्या हैं इसकी कि ये कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, इसी पर हम बात करेंगे और इस बारे में मज़ीद जानेंगे दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे तारिक अजीज़ से। तारिक, ये बताइए कि KESC की जानिब से कुछ बताया गया है कि इस इजाफे की वजूहात क्या है और क्यों ये अवाम पे बोझ डाला जा रहा है? जी जावेद, जैसा कि आपने कहा कि KESC ने अवाम पर अमरन बिजली गिरा दी है, तो हकीकत अब इस वक्त हमें जो लोगों से बात हुई है उससे यही जाहिर होता है कि जो समुद्री तूफान पेट से अवाम को इतना खदशा नहीं था और वो भी टकराए बगैर गुजर गया, लेकिन उसके बाद KESC ने उन पर जो है वो जो बिजली का अमरन बिजली गिराई है उससे उन्हें काफी खदशात हैं, काफी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उस पर। जो KESC हुकाम का ये कहना है कि ये हम गुज़िश्ता पूरे अरसे में जो गुज़िश्ता 9 माह हैं 2009 के, उसमें फ्यूल एडजस्टमेंट, जो फ्यूल प्राइस की एडजस्टमेंट उस तरह से नहीं हुई जिस तरह से मार्केट की कीमतें थी। इसलिए उन्होंने जो है नेपरा को दरख्वास्त दी थी कि उस दौर में जो फ्यूल प्राइस में डिफरेंस था उसको जो है अब आवाम से उसकी वसूली का, उन्हें उस वसूली की इन्हें इजाजत दी जाए और उन अवाम पर जो है वो जो फ्यूल प्राइस का जो डिफरेंस था उसको वहां से वसूल करने की उनको इजाजत दी जाए। और हुकूमत ने भी काफी हैरत अंगेज तौर पर ये नेपरा का फैसला सामने आया और उन्होंने सारा का सारा बोझ जो है एक बार फिर अवाम पर गिरा दिया है। अवाम पहले ही बिजली की लोड शेडिंग और इजाफी बिलों से काफी परेशान नजर आते हैं शहर में, और इस इजाफे के बाद उनमें एक अजीब जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात उनमें पाए जाते हैं। उनका कहना है कि पहले ही शहर में बिजली 14-14 घंटे गायब रहती है और उसके बावजूद उनके बिलों में कोई फर्क नहीं आया है, और उसके बाद ये एक नया उनके ऊपर जो है वो अजाब मुसल्लत किया जा रहा है। ये जो इस वक्त तूफान की सूरत हाल हुई और बारिशें हुई, काफ़ी तूफानी बारिशें हुई बहरहाल कराची में, उसके बाद हमने देखा कि मुतअद्दिद जो इलाके थे उसमें बिजली की सप्लाई मुअत्तल हो गई थी। वहाँ पर अब क्या सूरत हाल है? क्या KESC बिजली सप्लाई कर रही है और वहाँ की जो बिजली है वो बहाल हो चुकी है? क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा था कि 40-40 घंटे से ज़ायद वक्त गुजर चुका था, लेकिन उन इलाकों में बिजली बहाल नहीं हो पाई थी। जी जावेद, माजी की तरह इस मरतबा भी KESC ने तो दावे बहुत किए थे, लेकिन बारिश के पहला कतरा पड़ने के साथ ही जो है शहर का बेशतर एक हिस्सा तारीकी में डूब गया। जब गुज़िश्ता दिनों में रात को बारिश का आगाज हुआ तो उसके फौरन बाद हमने जो देखा, उस शहर का दौरा किया, तो तकरीबन 50 से 60% शहर का हिस्सा जो है वो तारीकी में डूब गया था। जब हमने इस हवाले से बात की तो उनका मौक़िफ़ ये था कि जी सैकड़ों फीडर ट्रिप हुए हैं। उसके बाद तकरीबन 14 घंटे के बाद जो है वो बारिश का पानी जब थोड़ा सा कम हो गया, सड़कों से उतर गया, जो KESC के नसीबात थे उनसे थोड़ा पानी उतर गया, तो उसके बाद बिजली की बहाली का सिलसिला बतदरीज शुरू हो गया था। लेकिन इसके बावजूद शहर के बेशुमार इलाके ऐसे थे जिनमें रात गए तक जो है 36-40 घंटे गुजर जाने के बावजूद बिजली नहीं थी। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो सिविल हॉस्पिटल का जो पीट्स वार्ड था, जो कि एक इंतहाई सेंसिटिव वार्ड है, उसमें 36 घंटों तक बिजली गायब रही। और उसके बाद दुनिया न्यूज पर उसकी खबर नशर होने के बाद KESC हुकाम ने एक रिवायती जो है बहाने के अंदाज में उन्होंने ये कहा कि जी एक मामूली सा केबल फॉल्ट है और इसे हम दूर कर देंगे। लेकिन उस 36 घंटों के दौरान उस का कोई पुरसाने हाल नहीं था। और अब भी शहर के बाद इलाके ऐसे हैं जहां पर 3 दिन गुजर गए हैं, लेकिन अब भी KESC हुकाम की तरफ से ये बहाने बनाए जा रहे हैं कि जी केबल फॉल्ट हैं, तार टूट गए हैं और PMT फॉल्ट हैं, और उनकी वजह से हम जो है वो कोशिश कर रहे हैं उन इलाकों को बिजली फराहम करने के। लेकिन उनमें
جو ہے مکمل طور پر بعض علاقے ایسے، چند علاقے ایسے رہ گئے ہیں جہاں اب تک بجلی بحال نہیں ہو سکی، لیکن بیشتر علاقوں میں اب بھی جو ہے بجلی کی آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے۔ اچھا طارق، جو حکومت میں شامل اتحادی جماعتیں ہیں، ایم کیو ایم ہے، پیپلز پارٹی خود حکومت میں شامل ہے، اس کے ساتھ ساتھ اے این پی ہے، دیگر جماعتیں ہیں، ان کا اس ایشو پہ کیا رد عمل ہے کہ یہ سی کیوں ابھی تک کراچی کو بلا تعطل بجلی سپلائی کرنے میں ناکام رہی ہے؟ وہ کیا کہتے ہیں؟ دیداری حکومت کی جو اتحادی جماعتیں ہیں، اور نہ صرف اتحادی جماعتیں جو کہ بلکہ وہ جماعتیں جو کہ حکومت میں اس وقت موجود نہیں ہیں، جن میں جماعت اسلامی اور تحریک انصاف ہے، انہوں نے بھی جو ہے بجلی کی نرخوں میں اضافہ کرنے کا جو اجازت دی ہے نیپرا کی جانب سے، کیسی کو اس پہ شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ ایم کیو ایم اور دیگر جماعتوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ عوام پر جو ہے ایک ظلم ہے، اور یہ ایک ظالمانہ فیصلہ ہے جس کا کوئی جواز نہیں بنتا، اور اس ظلم اور زیادتی سے کراچی کے جو عوام ہیں اس حال میں اس کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ اور ایم کیو کا یہ کہنا تھا کہ رابطہ کمیٹی جو ہے وہ اس بارے میں آواز اٹھائے گی، جبکہ جو وفاقی وزیر ہیں بابر غوری جو ایم کیو ایم سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ ایم کیو ایم کو اس فیصلے کرتے وقت اعتماد میں نہیں لیا گیا، جس پر وہ پارلیمنٹ میں احتجاج بھی کرے گی۔ بہت بہت شکریہ طارق عزیز، دنیا نیوز کے نمائندے ہمیں تفصیل سے بتا رہے تھے کہ کراچی میں اس وقت بجلی کی کیا صورتحال ہے، اور بجلی میں اب بھی تعطل ہے، لیکن اس کے باوجود فی یونٹ قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اسی پر متحدہ قومی موومنٹ کا موقف ہم جانیں گے، اور ہمیں جوائن کیا ہے ٹیلی فون لائن پر متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر رہنما وسیم اختر نے۔ بہت بہت شکریہ وسیم اختر صاحب، یہ آپ کا گلہ بھی ہے، کیا اس بار آپ کو اعتماد میں لیا گیا تھا جب اس قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے؟ وجہ آپ کو کیا بتائی گئی ہے اور آپ کا موقف کیا ہے اس پر؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ یہ جو اضافہ کیا ہے یہ بالکل ہی غیر ضروری تھا، اور اگر ضروری بھی تھا تو کم از کم جتنے بھی کولیشن پارٹنرز ہیں جو ان کے ساتھ ہیں حکومت کے، ان کو کانفیڈنس میں لیا جانا چاہیے تھا، ان سے بات کی جانی چاہیے تھی۔ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے۔ ہمارا ووٹ ہے کراچی پورے پاکستان کا دل کہلاتا ہے، سب حصے دار ہیں اس کے۔ پیسہ کمانے کا وقت آتا ہے تو کراچی، اگر فیسلٹیز کا جب ٹائم آتا ہے تو کراچی پہ ہی تلواریں چلتی ہیں۔ تو یہ غلط رانگ ٹائمنگ سے بجٹ آپ کے سامنے اس نے بھی کمر توڑی ہے پوری عوام کی، اور اس کے بعد آپ بجلی میں اتنا اضافہ کر رہے ہو وداؤٹ کنسلٹنگ، یہ سمجھ میں آتی نہیں بات۔ تو ہم اس پہ بھرپور احتجاج کر رہے ہیں ایز متحدہ قومی موومنٹ، اسمبلیوں میں بھی، اور انشاءاللہ اس پہ ہم ہائر لیول تک بات کریں گے کہ یہ بالکل غلط ہوا ہے کراچی کے ساتھ، ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا۔ ایک طرف تو ریونیو جنریشن کی بات کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ ہر چیز میں اتنا اضافہ کر رہے ہیں۔ بجٹ پہ اگر میں بات کروں تو اللہ رحم کرے اب پاکستان کی عوام پہ، جس قسم کا بجٹ سامنے آیا ہے۔ وسیم اختر صاحب، آپ چونکہ سندھ میں بھی اتحاد میں ہیں، اتحادی جماعت کے ساتھ ہیں اور حکومت میں ہیں، مرکز میں بھی ہیں، وہاں پر آپ کی پی پی حکومت سے بات ہوئی، مرکز میں بات ہوئی، وہ کیا کہتے ہیں؟ کیوں نہیں اعتماد میں لیا آپ کو؟ دیکھیں، بات ہماری ہوئی، آج آپ نے اخبار میں بیانات بھی دیکھے ہوں گے، پارٹی لیول پہ ہم نے حکومت سے رابطہ کیا ہے وہاں کہ اس قسم کے جو اضافے کیے جا رہے ہیں یہ بالکل غیر ضروری ہیں، غلط ہیں، یہ طریقہ کار نہیں ہے۔ آج ہم سب اسلام آباد آئے ہوئے ہیں، سیشن کا پہلا دن ہے آج بجٹ اجلاس کا۔ اس دوران ہم جو منسٹر صاحب ہیں ان سے بھی بات کریں گے، بلکہ پرائم منسٹر صاحب سے بات کریں گے کہ یہ صحیح نہیں ہے، اس کو واپس لیا جائے۔ میں آپ کو جو کمپلیٹ اس کی وجوہات ہیں، ریزنز ہیں، وہ آپ کو ایک دو دن میں آگاہ کر سکوں گا۔ بالکل سینٹ میں تو آپ کے ارکان نے احتجاج کیا ہے، لیکن آپ اس مسئلے کو اسمبلی میں بھی اٹھائیں گے؟ بالکل اٹھائیں گے، آج ہی اٹھائیں گے۔ بہت بہت شکریہ وسیم اختر، متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما، اپنا رد عمل ظاہر کر رہے تھے، اور متحدہ قومی موومنٹ نے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے بجلی کی قیمتوں میں اضافے میں، جو کہ KESC کی جانب سے کی گئی ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ذکر ہوگا کہ جنوبی پنجاب میں مسلم لیگ نون کے ساتھ ضمنی انتخابات میں جو کچھ ہوا، وہاں پر شاید یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ کی نون کی مقبولیت میں کمی آ رہی ہے۔ جنوبی پنجاب مسلم لیگ نون کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے، اس پر ہم بات کریں گے، لیکن پہلے ایک کمرشل بریک۔